أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معمل بن فضل، أبو وليد ابن مسلم، أوزاعي، زهري، عطاء بن يزيد، حضرت ابو سعيد خدري رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ ایک اعرابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہجرت کے متعلق دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہائے، ہجرت تو بڑی مشکل چیز ہے، کیا تیرے پاس بقدر نصاب اونٹ ہیں؟ اس نے کہا، ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو ان کی زکاة ادا کرتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سمندروں کے پار بھی یہ عمل جاری رکھ، جہاں کہیں بھی ہو اپنے فرائض پورے کرتا رہ، اللہ تعالی تیرے عمل کا ثواب کم نہیں کرے گا۔